Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah ke naam se shuru jo nihayat meherban hamesha rehm farmane wala hai. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Zamane ki qasam جس کی گردش انسانی حالات پر گواہ ہے یا نماز عصر کی قسم کہ وہ سب نمازوں کا وسط ہے یا وقت عصر کی قسم جب دن بھر چمکنے والا سورج خود ڈوبنے کا منظر پیش کرتا ہے یا زمانہ بعثت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قسم جو سارے زمانوں کا ماحصل اور مقصود ہے بے شک انسان خسارے میں ہے کہ وہ عمر عزیز گوا رہا ہے سوائے ان لوگوں کے جو ایمان لے آئے اور نیک عمل کرتے رہے اور معاشرے میں ایک دوسرے کو حق کی تلقین کرتے رہے اور تبلیغ حق کے نتیجے میں پیش آمدہ مصائب و آلام میں باہم صبر کی تاکید کرتے رہے۔